بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یہ امانت یہ صحابہ کرام کی ایک صفت ہے، اور واقعتاً انہوں نے اللہ کے رسول کے فرمان کی روشنی میں اپنے اوصاف بنائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب کسرا کا تاج آیا تو اس میں موتی اور جواہرات سب کچھ موجود تھے۔ جب پیش کیا گیا، آپ نے چھڑی سے اس کو دیکھا، کہتے ہیں لانے والا بڑا امانت دار ہے، اس نے ایک چیز بھی اس سے اتاری نہیں۔ صحابہ بول کے کہتے ہیں، عمر آپ کیا کہہ رہے ہیں، آپ امانت دار ہیں تو رعایا بھی تو امانت دار ہوگی نا، آپ بھی تو امانت دار ہیں۔ اس لیے رعایا کے اندر یہ اثر ہے۔ بڑے کی غلطی قوم کی غلطی ہوتی ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، دودھ کا پیالہ اور شراب پیش کی گئی اللہ کے رسول کو، آپ نے دودھ کا پیالہ لیا، جبریل کہنے لگے اخذت الفطرة، آپ نے فطرت کو لے لیا، ولو اخذت الخمر لغوت امتك، اگر آپ شراب لے لیتے تو آپ کی پوری امت گمراہ ہو جاتی۔ بھئی شراب تو اللہ کے رسول نے لینی تھی، والعیاذ باللہ، جو نہیں لی اور نہیں لے سکتے تھے کیونکہ اللہ کی حفاظت تھی، پوری امت گمراہ کیسے ہوتی؟ بڑے کی غلطی پوری قوم کی غلطی ہوتی ہے۔ ہشام اور ولید یہ بھی خلیفہ تھے، ایک کو بڑا شوق تھا بلڈنگ کے بنانے کا، لوگ سپورٹ کے کہتے تھے وہ فلاں بلڈنگ کون بنا رہا ہے، دوسرے کو بڑا گانے سننے کا شوق تھا، لوگ سپورٹ کے کہتے تھے کیا کمال کا گانا ہے سنا۔ عمر بن عبدالعزیز آئے تو سپورٹ کے لوگ پوچھتے تھے رات تہجد میں کتنے پارے پڑے، کیوں؟ جو جو ذمہ دار کرتا ہے اس کی رعایا بھی وہی کرتی ہے۔ اللہ عز و جلار نیک اور صالح ذمہ دار امت کو عطا فرمائے، جس کو یہ فکر ہو کہ میں نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے اور میں نے اس ذمہ داری کا حق ادا کرنا ہے۔